هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس والطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إن أول بيت وزع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات ومقام إبراهيم، من دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليهم سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. سلام. سلسلہ کلام اس آیت تک پہنچا. ارشاد ہوتا ہے کہ پہلا گھر جو وضع کیا گیا انسانیت کے لیے بکے کی زمین پر، وہ مبارک ہے، عالمین کے لیے ہدایت کرنے والا. اس بیت میں آیات بینات، کھلی نشانیاں اور مقام ابراہیم بھی ہیں جو اس گھر میں داخل ہو جائے اس کے لیے آمن ہے، اور اللہ ہی کے لیے ہے صاحبان استطاعت کا حج اس بیت کی طرف. اور جس نے انکار کیا، جس نے اس کو تسلیم نہیں کیا، وہ جان لے کہ اللہ عالمین سے مستغنی ہے، اس کو کسی کے اس تسلیم و عدم تسلیم سے کوئی ربط ہی نہیں ہے، کہ وہ مانے تو اس کی کبریائی میں کچھ اضافہ ہو، وہ نہ مانے تو اس کی کبریائی میں کچھ کمی ہو، ایسا نہیں. اللہ عالمین سے مستغنی ہے. آل عمران کی یہ آیت چند در چند وجوہ کی بنا پر بہت زیادہ قابل غور ہے. وہ پہلا گھر جو انسان
انسانیت کے لیے وضع کیا گیا. ان اول بیت وضع للناس. اب مفسرین نے جو معانی بیان کیے ہیں اس سے ہم کو ذرہ برابر اختلاف نہیں ہے. ظاہر ہے کہ وہ کعبۃ اللہ ہے, وہ بیت الہی ہے, وہ خانہ حق ہے. ظاہر ہے کہ وہ بنا ابراہیم ہے, وہ انبیاء کی دعا ہے, وہی ختم المرسلین کی تمناؤں کا واحد مرکز ہے. قطعاً ہم کو اس میں ذرہ برابر بھی جائے حرف زدن نہیں ہے. لیکن چند امور ہیں کہ جس پر غور کرنا ایک سمجھدار آدمی کا کام ہے, اور اگر اس کو غور کرتے ہوئے وہ کوئی راہ نکال سکتا ہے تو یقیناً ایسی فکر ممدو ہے, قابل تعریف ہے. یعنی کیا یہ ہے کہ اس گھر سے پہلے انسان نے کبھی گھر بنایا ہی نہیں تھا؟ کیا یہ ہے کہ زمین پر کسی انسان کا کوئی گھر نہ تھا اور یہ گھر تھا؟ اس اعتبار سے اولیت ہے. ان اول بیت, یہ پہلا گھر ہے جو وضع کیا گیا انسانوں کے لیے, بنایا گیا انسانوں کے لیے. تو اگر صرف یہ بیت سکونتی ہے تو ایسے لاکھوں کروڑوں گھر پہلے بن چکے. اگر صرف اس لیے ہے یہ گھر کہ اس میں رہا جائے, اس میں شب باشی کی جائے, تو جب سے انسان آیا اس نے اپنے آپ کو بچانے اور اپنی سیانت و حفاظت کے لیے اس نے یقیناً گھر بنائے. وہ مختلف قسم کے گھر تھے. کانو ینہتون عن الجبال, بہت سے انسان ایسے تھے پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کے اپنا گھر بناتے. بیوتن آمنین, انہوں نے امن دینے والے گھر بنائے, محفوظ رکھنے والے گھر بنائے. معلوم ایسا ہوتا ہے کہ اس گھر کی تعریف یہ کی کہ وہ گھر جو انسانیت کے لیے مبارک ہو, عالمین کے لیے ہدایت کرنے والا گھر. پھر اس کی تعریف کی کہ اس میں نشانیاں آیا ہو تم بینات, پھر تعریف کی کہ اس میں مقام ابراہیم ہے, اور پھر اس کو اس طرح سے متعارف کیا کہ اس گھر کی خصوصیت یہ ہے تشریح کے اعتبار سے کہ اس گھر میں جو داخل ہو جائے محفوظ ہے, وہ عذاب دنیا سے امان پاتا ہے, یا دنیاوی تعزیرات سے یا شرعی حدود سے امان پاتا ہے. بہر صورت اس گھر میں داخل ہو جائے امان پاتا ہے. اور پھر اس کے بعد ایک صراحت یہ کہ انسانیت کا حج اللہ ہی کے لیے ہے, مگر ان انسانوں کا حج جو صاحبان استطاعت ہوں. تو ان تمام قرائن پر نظر جانے کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ اسی گھر کی تعریف ہے کہ جس کی بنا ابراہیم نے رکھی تھی, باپ بیٹوں نے جس کو بنایا تھا. اس یرفو ابراہیم القواعد من البیت, وہ کہ جب باپ بنیاد رکھ رہا تھا مکان کی, وہ اسماعیل لو اور اسماعیل بھی,
باپ اور بیٹے جس گھر کی بنا رکھ رہے تھے یہ وہ البیت ہے، البیت ہے. اور شاید یہ وہی بیت ہو کہ جس کی بنا کے بعد ابراہیم نے یہ دعا کی تھی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، پروردگار میں اپنی بعض اولاد کو تیرے بیت محترم کے پاس آباد کرنا چاہتا ہوں. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، ربنا لیقیم الصلاۃ، پروردگار مقصد صرف اتنا ہے کہ نماز قائم ہو جائے. واجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم، پروردگار میں اپنی اولاد کو آباد تو کروں گا تیرے بیت محترم کے پاس، مگر اس کا صلہ یہ چاہتا ہوں کہ انسانوں کے دلوں کو میری اولاد کی طرف راغب کر دے. واجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات، اور ان کو جو رزق عطا کر تو ثمرات کا رزق عطا کر، ان کو بہترین ثمر ملے، ان کو بہترین پھل عطا ہوں تاکہ وہ تیرا شکر ادا کریں. یعنی ابراہیم نے مکان کی بنا رکھی، اسماعیل نے باپ کا ساتھ دیا. ابراہیم و اسماعیل کی اس بنا کے بعد ابراہیم نے دعا کی کہ میں اس گھر کو اکیلا نہیں چھوڑوں گا، یہاں میری بعض ذریت آباد ہوگی، فقط اس لیے کہ بڑی محنت و زحمت سے یہ گھر بنایا ہے، جب گھر بنایا ہے تو اب یہ اکیلا نہیں رہے گا، اس کا کوئی محافظ ہوگا، اس کا کوئی نگراں ہوگا، اس کا کوئی ذمہ دار ہوگا، اس کی حدود کا کوئی جاننے والا ہوگا، اس کے آداب کا کوئی عالم ہوگا، اس کے مناسک کو کوئی بتلانے والا ہوگا، اس کی عبادتوں کے طریقوں سے کوئی متعارف کروانے والا ہوگا، وہ کوئی اور نہیں ہوگا، میری امت سے نہیں ہوگا، وہ من ذریتی، میری ذریت سے ہوگا، کسی اور کو اس کا حق ہی نہیں پہنچتا، گھر میں بنا رہا ہوں، میری اولاد کو حق ہے کہ اس گھر کی نگراں رہے، گھر کی محافظ رہے، گھر کا خیال کرے، گھر کا احترام کرے، نہ کسی کو اس سے درد ہوگا، نہ کسی کو اس کے متعلق رنج ہوگا. اگر یہ گھر ٹوٹے، اگر یہ گھر گرے، اگر یہ گھر بگڑے تو غیروں کو کوئی بھی اس سے تکلیف نہیں پہنچے گی، دکھ ہوگا تو اسی کو ہوگا جو صاحب مکان ہوگا، جس کا گھر ہوگا اسی کو درد ہوگا. اس لیے پروردگار انی اسکنت من ذریتی، میری ذریت میں سے میں بعض کو آباد کرنا چاہتا ہوں اس مکان محترم کے پاس، اس لیے کہ نماز کو قائم کرے، اور پروردگار تو انسانوں کے دلوں کو ان کی طرف پھیر دے. یہ ذریت ابراہیم کو ابراہیم آباد کر رہے ہیں، کیا یہ وہی ذریت تو نہیں ہے کہ جس ذریت کے متعلق ابراہیم سے پہلے بھی گفتگو ہو چکی تھی کہ اذ ابتلا ربہ اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات، جبکہ ابراہیم کے رب نے کچھ کلمات سے ان کا امتحان لیا. فأتمهن، اور ابراہیم کامیاب و کامران ہوئے. قال انی جاعلک للناس اماما، کہا گیا کہ میں تجھ کو انسانیت کے لیے امام بناتا ہوں. ابراہیم نے کہا ومن ذریتی، کیا یہ عہد امامت میری ذریت میں آئے گا؟ قال لا ینال عہد الظالمین،
ہم ظالموں کو یہد امامت نہیں دیں گے. اگر ابراہیم آباد کر رہے ہیں اپنی پوری ذریت کو خانہ کعبہ کی حفاظت کے لیے, تو ابراہیم کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ یہ دعا کرے کہ انسانیت کے قلوب کو ان کی طرف پھیر دے, یہ نماز کے قائم کرنے والے ہیں. ہاں وہی ذریت آباد ہو سکتی ہے جو ظالم نہ ہو, جہاں ظلم نہ ہو, وہی نماز کو قائم کریں, وہی نماز کو قائم کریں اور انسانیت کے قلوب کو ان کی طرف متوجہ کر دیا جائے. وہ دعا اس لیے ہے کہ اس میں ذریت ابراہیم کا فائدہ نہیں ہے. ذریت ابراہیم تبلیغ کی منزل پر ہے, ہدایت کی منزل پر ہے. اگر انسانوں کے دل ادھر راغب ہو جائیں تو یقیناً ذریت ابراہیم کی کوششیں کامیاب و کامران ہوں گی. یعنی ابراہیم سعادت الہی کو طلب کر رہے ہیں اپنی اولاد کی مسائی کی تکمیل کے لیے کہ تو عطا فرما توفیق کو تاکہ تے میری اولاد ہدایت میں کامیاب و کامران ہو. دعا ابراہیم کی قبول ہوئی, آواز دی گئی کہ عہد امامت ایک تو ظالمین کو نہیں ملے گا, دوسرے یہ کہ یقیناً ہم تمہاری بعض ذریت کے لیے انسانیت کے قلوب کو ادھر متوجہ کر دیں گے اور یہ چاہیں گے کہ سب کے سب ان کی طرف کھینچ کر آئے. یہ وہ منزل ہے کہ جہاں معلوم ہوتا ہے کہ واقعی ایک مکان ہے, ایک بیت ہے, اور اس بیت کے کچھ نگاراں, بیت کے کچھ نگاراں ہیں. میں اس مقام سے اپنی گفتگو کو اس مختصر سی تمہید کے بعد سے شروع کرنا چاہتا ہوں. پہلے ایک لفظ کی حقیقت کو یاد رکھیے, بیت بے یہ تے. بیت کے دو معنی ہیں لغت میں, لغت میں بیت کے دو معنی ہیں, اور اتفاق یہ ہے کہ قرآن مجید نے دونوں معنی کو استعمال کیا ہے. ممکن ہے کہ صرف اس لفظ کے یہ دو معنی ہی آج کے لیے حاصل تقریر ہو جائیں, اور میں سمجھوں کہ میرا مقصد حاصل ہو گیا. بیت کے دو معنی ہیں, ایک معنی گھر, دوسرا معنی گھرانہ. بیت گھر بھی ہے, گھرانہ بھی ہے. اب آئے پڑھیے, ان اول بیت وضع للناس, یا تو یہ کہ یہ پہلا مکان تھا جو دنیا میں وضع کیا گیا, یا یہ پہلا گھرانہ تھا کہ جس کو ہم نے دنیا میں پیش کیا. بیت گھر بھی ہے اور گھرانہ بھی ہے, اور آج بھی لغت عرب میں یہ بہت سے عربی دا حضرات جو مسقطی میرے بھائی یہاں موجود ہیں وہ بتلائیں گے آپ کو, بیت اسد, بیت حوزن, یعنی اسد کا گھرانہ, حوزن کا گھرانہ, بیت کمونہ, کمونہ کا گھرانہ. یعنی وہاں مکان نہیں ہے, وہاں بیت کے معنی پورا گھرانہ, پورا گھرانہ ہے. تو ایسی منزل پر گھر اور گھرانہ جب دونوں معنی میں بیت استعمال ہو, تو اول بیت مکہ بھی ہے, اول بیت وہ گھرانہ بھی ہے کہ جہاں آواز دی جائے اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے خدا نے میرے نور کو پیدا کیا. اول ما خلق اللہ العقل, سب سے پہلے خدا نے عقل کو پیدا کیا. اول ما خلق اللہ الماء, سب سے پہلے خدا نے پانی کو پیدا کیا. اول ما خلق اللہ کلمۃ, سب سے پہلے خدا نے ایک کلمے کو پیدا کیا. اب کلمہ ہو, عقل ہو, مائے حیات ہو, نور ہو, جو کچھ بھی ہو, وہ ایک ایسی اولیت رکھنے والا بیت ہے, ایک ایسی اولیت رکھنے والا بیت ہے کہ جس میں ساری صلاحیت ہے. کوئی رخ ہے اس کے تعقل کا,
کوئی رخ ہے اس کے حیات کا، کوئی رخ ہے اس کے نور کا. اور اسی طرح سے آپ کا یہ ارشاد کہ خدا نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا، تو یقیناً یہ گھرانہ سب سے پہلے خلق ہوا، یہ گھرانہ سب سے پہلے زمین پر آیا، یا یہ گھرانہ سب سے پہلے عالم ایجاد میں آیا. تو اب اس مقام سے آپ فکر کرتے چلے، گھر بھی ہے اور گھرانہ بھی ہے. اس لحاظ سے قرآن مجید نے مختلف مقامات پہ گھرانے کے بھی معنی لے لیے، گھرانے کے بھی معنی لے لیے. مگر بڑی صراحت کے ساتھ، بڑی تشریح کے ساتھ، ابراہیم نے گھر بنایا اور ابراہیم کی بیوی کو ملائکہ نے بشارت دی کہ تم کو اولاد ہو. گھبرا کے زوجہ ابراہیم نے کہا اولد وانا عجوز وهذا بعلی شیخا، میں اور صاحب اولاد ہوں، میں صلاحیت نہیں رکھتی ہوں اولاد کی، اور میرا شوہر بہت کبیر السن ہے، ضعیف ہے. قالوا اتعجبین من امر اللہ، ملائکہ نے کہا کیا تعجب کرتی ہے امر خدا سے، رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت، اللہ کی رحمت ہو تم پر اے گھر کی اہلیت رکھنے والے، اے گھر کی اہلیت رکھنے والے، اے بیت کی اہلیت رکھنے والے. بیت بن گیا، اہلیت شروع ہو گئی، اہلیت شروع ہو گئی. پہلے البیت کا تصور واضح ہو جائے کہ البیت کیا ہے، اور اگر البیت کا تصور واضح ہو جاتا ہے تو پھر اہل البیت نکھر کر سامنے آتے ہیں. ورنہ اگر بیت کا تصور ہی واضح نہیں ہے تو بہت سی پیچیدگیاں آئندہ آپ کو نظر آئیں گی. چنانچہ ہم اور آگے بڑھ جاتے ہیں، ایک وہ منزل بھی آتی ہے کہ جہاں ارشاد ہوتا ہے کہ ابراہیم و اسماعیل تحرا بیتی للطائفین والعاکفین، تم دونوں مل کے میرے گھر کو پاک کرو، میرے گھر کو طاہر کرو، طواف کرنے والوں کے لیے اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے، تم دونوں میرے گھر کو پاک کرو. ابراہیم و اسماعیل نے اللہ کے گھر کو پاک کیا، اس اضافت کے ساتھ بیتی لا مکان نے اس کو اپنا مکان کہا، لا مکان نے اس کو اپنا مکان کہا. ابراہیم و اسماعیل اس کے پاک کرنے والے اور صاف کرنے والے قرار پائے. اہلیت یہیں سے شروع ہوئی، اگر اہلیت نہ ہوتی ان کو حکم نہ ہوتا. تو پہلے ابراہیم اہل سے ہیں، پھر اسماعیل اہل سے ہیں، اہلیت بیت یہاں موجود ہے. جبھی تو حکم دیا کہ اس کی طہارت، اس کی صیانت، اس کی پاکی، اس کی صفائی تمہارے ذمے ہے، تمہارے ذمے ہے. اور اس کے بعد اسی سلسلے کو لے کے آگے بڑھ جاؤ، جب تک تمہارا سلسلہ رہے، جب تک تمہارا سلسلہ رہے اس بیت سے تمہارا ربط باقی رہے گا، اس بیت سے تمہارا تعلق باقی رہے گا. چنانچہ اب تاریخ کی اس منزل پر آپ پہنچنے کی کوشش کریں کہ جہاں قطمی مرتبت مکے میں ہے، مکے میں ہے، اور ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ بیت تو ہے، بیت تو ہے، مگر بیت میں صدہا بت ہے. گھر تو ہے اللہ کا جو کہہ رہا ہے بیتی، اور وہاں بت ہے. وہاں ابراہیم سے کہا گیا تھا تطہرا بیتی، دونوں مل کے پاک کرو میرے گھر کو. اب جو قطمی مرتبت میں دیکھا تو دیکھا یہ کہ ابراہیم و اسماعیل کو حکم ملا تھا تطہرا کا، لیکن اب نظر جو جا رہی ہے
تو کہیں لات ہے، کہیں منات ہے، کہیں عزا ہے، کہیں حبل ہے، کہیں آسمان کے تاروں پر بتوں کے نام رکھے گئے ہیں، کہیں قبیلوں کے سرداروں پر بتوں کے نام رکھے گئے ہیں، اور ایسے موقع پر جبکہ بت موجود ہیں اور ابھی مکہ فتح نہیں ہوا ہے، آیت پر آیت آ رہی ہے اور اسی شان سے میرا گھر ہے، گھر میرا ہے. اگر میں اب اس کے بعد آیتیں پڑھتا جاؤں تو یقیناً آپ کے حافظے کو زیادہ روشن ہو جانا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف. یہ کاروانوں کو دوڑانے والے کبھی گرمی میں کاروان لے جا رہے ہیں، کبھی سرما میں کاروان لے جا رہے ہیں. کہہ دو فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ. ان سے کہو کہ اس بیت کے رب کی عبادت کرے جو ان کو بھوک سے امان دیتا ہے، جو ان کو خوف سے نجات دیتا ہے، جو ان کو بھوک میں غذا دیتا ہے. اس بیت کا رب ہے، اس بیت کا رب ہے، یہ گھر ہے، ہمارا گھر ہے، اس بیت کا رب ہے، اس بیت کا مالک ہے، اس بیت کا محافظ ہے، اس بیت کا نگراں ہے. مگر اس بیت میں بت ہیں، مگر اس بیت میں بت ہیں. بارہا خدمت میں عرض کیا گیا، لیکن وضاحت کبھی کبھی جب ضروری ہو جاتی ہے تو مجبور ہو جاتا ہوں اپنے کسی جملے کے تکرار سے. ہمیشہ یاد رکھیے کہ ذات واجد نے جب اپنی تعریف کی تو یہی کہا، ان اللہ غنی عن العالمین. اللہ عالمین سے غنی ہے. 10, 12, 50, 60, 100, 200, 300, 500, 1000, 2000 کسی مقام پر پتھر کے ترشے ہوئے بت رہے تو اس کی کبریائی میں کمی کیا ہوتی ہے، اس کی کبریائی میں فرق کیا آتا ہے؟ نہیں، اگر پوری انسانیت کفر پر مائل ہو جائے اور ہر انسان اپنے آستین میں ایک بت لے کے پھرے تو اس کی خدائی میں کون سا فرق آ جاتا ہے؟ ان اللہ غنی عن العالمین. مگر جب میں کہتا ہوں کہ یہ میرا مکان ہے، میں اس لیے کہتا ہوں کہ میرے بندے نے بنایا تھا، میرے حکم سے بنایا تھا. چونکہ میرے بندے نے میرے حکم سے بنایا تھا، اس لیے اللہ مکان نے اس کی نسبت اپنی طرف دی اور کہا میرا مکان ہے. اس میں لات رہیں، منات رہیں، حبل رہیں، عزا رہیں، اس میں بتوں کی خدائی صدیوں رہے، ہزاروں سال بت رہے، لیکن مجھے پرواہ نہیں، گھر میرا ہے، گھر میرا ہے، گھر میرا ہے. وہاں کوئی رہے، کسی شان سے رہے، کسی حال سے رہے. دنیا حیران تھی کہ یزید بن معاویہ بن ابو سفیان نے قسطنطنیہ پر لشکر کو بھیجا ہے، سید الساجدین لشکر اسلام کے لیے دعائیں دے رہے ہیں کہ پروردگار اس لشکر کی تو حفاظت فرما، پروردگار اس لشکر کو فاتح واپس آنا نصیب ہو. لوگوں نے عرض کیا، فرزند رسول، اس لشکر نے تو آپ کے گھر کو تباہ کر دیا. کہا یہ مسلمانوں کا لشکر ہے، اسلام میرا اسلام ہے، اس کا اسلام نہیں ہے. یہ اس کا اسلام نہیں ہے، یہ میرا گھر. جس کو درد ہوتا ہے اسی کے لیے یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ حفاظت کی فکر کرے. بہرحال جب گفتگو یہاں تک پہنچ گئی تو پھر ایک بار اور آپ ملاحظہ فرمائیں کہ پیغمبر حتمی مرتبہ کو یقیناً اس کی فکر تھی کہ اللہ کا گھر ہے، اللہ کا گھر ہے، اور میں آل ابراہیم سے ہوں، میں آل ابراہیم سے ہوں، اللہ کا گھر ہے، اور یہی وہ قبیلہ ہے جو یہاں آباد کیا گیا تھا، اسی واسطے آباد کیا گیا تھا کہ اس گھر کی محافظت ہو، اس گھر کی نگرانی ہو. مگر دیکھیے کیا ہوتا ہے، مگر دیکھیے حکم کیا ملتا ہے، کہ ایسے میں حکم ملا چھوڑ دو مکہ، چھوڑ دو مکہ، دور ہو جاؤ بیت سے. حکم معبود پر چلنے والا یہ نہیں سوچتا، یہ نہیں سوچتا کہ اب کیا ہوگا،
جس گھر کی حفاظت کے لیے ہمارے جد اعلیٰ نے ہمارے قبیلے کو یہاں چھوڑ دیا تھا آج وہیں سے نکل جانے کا حکم ہے. جاؤ مدینہ. اب مدینہ پہنچے تو بار بار آسمان کی طرف نگاہیں, آسمان کی طرف نگاہیں ہیں کہ آواز آئی قد نرا تقلب وجہ کا فی السماء. ہم دیکھ رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ بار بار نگاہیں آسمان کی طرف جا رہی ہیں. قد نرا, ہم دیکھ رہے ہیں تقلب وجہ کا فی السماء, کہ چہرے کو آسمان کی طرف اٹھا رہے ہو, دیکھ رہے ہو. ہم جانتے ہیں دل میں کیا ہے, ہم کو معلوم ہے دل میں کیا ہے. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, تمہاری جو مرضی ہے, تمہاری جو دل کی خواہش ہے اسی کو پورا کریں گے اور اسی کو قبلہ قرار دیں گے جس کو تم قبلہ بنانا چاہتے ہو. اچھا اچھا, تو اب رخ کراؤ کعبے کی طرف. مرضی عبد کا اتنا خیال ہے, فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, جو تمہاری مرضی ہے ہم اسی کو قبلہ بنائیں. اور وہی آئی نماز کے دوران, مدینہ میں ظہر کی نماز ادا ہو رہی تھی کہ ایک مرتبہ قبلہ بدل گیا, ایک مرتبہ قبلہ بدل گیا. بیت المقدس سے رخ کیا اور خانہ کعبہ کیا. اب سب حیران, اب سب حیران کہ یہ کیا صورت ہے, یہ کیا بات ہے, سمت بدل گئی. اور فقط یہی نہیں, فقط تمہارے لیے نہیں, ساری کائنات میں جہاں جہاں تمہاری مطابقت کرنے والے ہیں ان کو سنا دو کہ ہم نے سمت بدل دی, ہم نے جہت بدل دی, اب ہمارے گھر ہی کو قبلہ بنانا ہوگا. اسی جہت پہ عبادت ہوگی, اسی سمت پہ بندگی ہوگی. کچھ لوگوں نے فکر کی کوشش کی, دوسری آیت آئی کہ حبیب تمہارا خدا تو ہر طرف ہے, جدھر چاہو خدا ہے, مگر قبلے کا تعین صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم پہچانوانا چاہتے ہیں کہ تمہاری پیروی کون کرتا ہے, تم سے منہ کون موڑتا ہے. دوسری آیت, اب تو سب حیران ہوئے, وہ مسلمان جو یہ سمجھ رہے تھے کہ مدنی زندگی شاہی کی زندگی ہے, انہوں نے تسلیم کر لیا کہ ہاں یہی بہتر ہے, یہی بہتر ہے. لیکن یہودیوں کو بڑا صدمہ ہوا, اس لیے کہ اب تک تھا بیت المقدس قبلہ. وہ جو یہودیوں کے کلچر کا, ادب کا, دین کا, دیانت کا سینٹر تھا, وہ مسلمانوں کا بھی قبلہ تھا. اور یہودی بار بار یہ کہتے تھے کہ محمد عربی جتنی چاہیں ہماری مخالفت کریں مگر قبلہ بدل نہیں سکتے, سمت بندگی بدل نہیں سکتے, بیت المقدس کو تبدیل نہیں کر سکتے. کتنا اوریجنل تھاٹ تھا, کتنا زبردست ایکشن تھا, کیسا اقدام تھا کہ پوری یہودیت کے مقابل میں آن واحد نے سمت کو بدل کے بتلا دیا کہ یوں بھی تبدیل کر دیتے ہیں سمت بندگی. بہت ہی عجیب اس میں بلیغ بات تھی کہ جو ادا ہو گئی, یوں بھی بدل سکتے ہیں سمت بندگی آن واحد میں, کہ سارے یہودی حیران تھے. اور یہ کہہ کے نماز کے بعد تفصیل کر دی, بیت المقدس کو بنایا تھا سلیمان نے. سلیمان بہت بعد میں آئے ابراہیم کے, بہت بعد میں آئے ابراہیم. ابراہیم نے بنایا تھا کعبے کو. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین. پہلا گھر تو مکہ ہے, بیت المقدس نہیں ہے. پہلا گھر مکہ ہے, بیت المقدس نہیں ہے. لیکن چونکہ خانہ کعبہ میں پہلے سے یہ تصور تھا, پہلے سے یہ تصور تھا کہ بہت سے انبیاء بیت المقدس میں ہیں, اور انفلوئنس پڑ رہا تھا برابر کہ اسی طرف سب کے لیے سمت بندگی ہونا چاہیے, اس لیے مکے کی زندگی میں یہی طے پایا کہ اچھا اسی طرف بندگی کا رخ ہوگا, مگر اس شرط سے, تھوڑی سی توجہ, اس شرط سے
کہ مکے کو بھی سامنے رکھے اور مکے کے آگے بیت المقدس ہو. یعنی اس طرح سے عبادت کی جائے کہ مکہ بھی سامنے ہو اور بیت المقدس بھی سامنے ہو. غالباً زیارت کو جانے والے اس لطف بندگی سے واقف ہیں. جب روضہ حسینی میں کوئی نماز پڑھتا ہے تو اس وقت قبر اقدس کو سامنے رکھتا ہے تاکہ مکہ اس کے آگے ہو، تاکہ پشت نہ ہو قبر کی طرف. یہ احترام ہے، احترام ہے، قبر کی بندگی نہیں ہے. یہ احترام ہے، قبر کی بندگی نہیں ہے. بہر صورت وہاں بیت المقدس کو اس طرح سے مرکز بنایا تھا کہ کعبہ بھی ہو بیت المقدس بھی ہو. مگر جب مدینہ پہنچے تو مدینہ کا جیوگرافیکل پوزیشن یہ ہو گیا تھا کہ اگر بیت المقدس کی طرف مڑتے ہیں تو کعبے کی طرف پشت ہوتی ہے. آنے واحد میں یہ ڈیسائیڈ کیا ختمی مرتبت نے کہ قبلہ بدل جانا چاہیے، اور وہی آئی کہ ہم سمجھ گئے تمہارا منشا کیا ہے. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، ہم اسی طرح منہ موڑ دیں گے جو تمہاری رضا و رغبت ہے، جو تمہاری رضا مندی ہے. تم چاہتے ہو تو یہی قبلہ. مقام تشریح کو سمجھ رہے ہیں؟ مقام تشریح کو سمجھے. تم چاہتے ہو تو یہی قبلہ. مقام تشریح کو اور میں زیادہ سمجھاتے ہوئے شاید ایک ہی جملہ اور عرض کر سکتا ہوں. کلام مجید میں جتنی نماز کی گفتگو ہے سب مبہم ہے، سب مبہم ہے. کسی مقام پر تفصیل نہیں ہے کہ نماز کون سی کیسی ہونی چاہیے، صبح کی نماز کیسی ہو، ظہر کی نماز کیسی ہو، عصر کی نماز کیسی ہو، مغرب و عشاء کا کیا عالم ہو، کوئی تفصیل نہیں ہے. تفصیل ختمی مرتبت نے دی، ختمی مرتبت نے دی، صاحب شریعت نے تفصیل دی، اور ادھر سے ایسا اشارہ مل رہا تھا کہ اس تفصیل سے ہم راضی ہیں، اس تفصیل سے ہم راضی ہیں، اس بندگی کے طریقے سے ہم راضی ہیں. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ تمہاری مرضی ہمارا حکم. سمت بدل گئی قبلے کی، اور اس کے بعد زمانہ بدلا. وہ وقت بھی آیا جبکہ بدر کی لڑائی، احد کی جنگ، خیبر کی لڑائی، اور اسی طرح سے خندق اور مختلف غزوات جب سر ہو گئے، تو اب خیال آیا کہ صلح حدیبیہ اور اس کے بعد فتح مکہ، اس کے بعد فتح مکہ. تو ایسی صورت میں یہ آخری منزل ہے سن 8 ہجری کہ اب مکہ کو فتح ہونا چاہیے. اب جو آئے اور مکہ کو فتح کیا، اپنا حق جتایا، اور گھرانہ اور گھر جب ایک جگہ ہو گئے تو ایسی منزل پر پھر خیال آیا کہ فقر ابراہیم اور فقر اسماعیل کو اب بیت کو پاک کرنا چاہیے، بیت کو طاہر کرنا چاہیے. چنانچہ طہارت بیت کا انتظام ہوا، طہارت بیت کا انتظام ہوا. اور جیسا کہ تمام علماء اسلام نے کہا، بت گرائے گئے، بت توڑے گئے، اور تفصیل بھی دی گئی کہ کس کس طرح سے بتوں کو توڑا. یہاں تک کہ وہ وقت بھی آیا کہ جس کے لیے امام باقر صلوات اللہ علیہ وسلم والی مدینہ سے یہ کہتے ہوئے پائے گئے کہ میرے جد علی ابن ابی طالب میرے جد حتمی مرتبت کے دوش پر سوار ہو گئے، اور آپ نے اس مقام سے، اس بلندی سے بت شکنی کی. یہ جملہ تو آپ کو یاد ہو جانا چاہیے، یہ بڑا عجیب و غریب جملہ ہے. اس کو بہت بڑے محدث نے لکھا ہے کہ جب امیر المومنین نے پاہائے اقدس دوش رسول پر رکھے تو کسی نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ارشاد فرمایا کہ میں بار حق اٹھائے ہوئے ہوں، علی کار حق انجام دے رہا ہوں.
میں بار حق اٹھائے ہوئے ہوں، علی کار حق انجام دے رہے ہیں، بت شکنی ہو گئی اور بت شکنی نے بظاہر کعبے کی تطہیر کا انتظام کیا اور وہ تفصیل پوری ہو گئی، تحرا بیتی للطائفین والعاکفین، تم دونوں مل کر میرے گھر کو طاہر کر دو، طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں کے واسطے یہ گھر پاک ہو گیا، یہ گھر پاک ہو گیا اور انہی ہاتھوں سے پاک ہوا کہ جن ہاتھوں سے بنا تھا، جن ہاتھوں سے بنا تھا وہی گھر اور گھرانہ ایک مقام پر پائے گئے. اگرچہ ہمارے بعض ہمدردوں نے اپنی اپنی کتابوں میں یہ لکھا کہ یہ ایک آدمی کا کارنامہ نہیں ہے، سارے مسلمان ٹوٹ پڑے تھے بتوں کو گرانے کے لیے، بتوں کو توڑنے کے لیے، جی بھر کے مسلمانوں نے بتوں کو توڑا، کئی سو بت تھے، ایک آدھ آدمی کا یہ کام نہیں تھا کہ سارے بتوں کو توڑتا، اس لیے ایک یلغار تھی مسلمانوں کی طرف سے، سبوں نے بتوں کو توڑا. مگر اس کے بعد یہ ایک جملہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے، وہ بت پتھر کے تو تھے مگر ایک ایک بت ایک ایک قبیلے کی نمائندگی کر رہا تھا، ایک ایک بت ایک ایک قبیلے کی نمائندگی کر رہا تھا. وہ رسمن نہیں لا کے رکھے گئے تھے پتھر، کوئی اسد کا تھا، کوئی ہوزن کا تھا، کوئی بنی تمیم کا تھا، کوئی جوشن کے قبیلے کا تھا، بہرحال ہر قبیلے کا ایک ریپرزنٹیشن تھا. اب یاد رکھنا چاہیے کہ جس نے جس بت کو توڑا ہوگا اس قبیلے نے یقیناً دیکھ لیا ہوگا کہ کس نے توڑا ہے، اور اس قبیلے نے یقیناً اس توڑنے والے سے اپنی عرب کی عصبیت کے مطابق انتقام لینے کا تہیا کر لیا ہوگا. مگر ایک عجیب بات ہے کہ سارے مسلمانوں نے بتوں کو توڑا، بدلہ فقط ایک سے لیا گیا، بدلہ فقط ایک سے لیا گیا کہ تم نے یہ بت کیسے توڑے، تم نے ہماری عصبیت کو کس طرح سے ٹھوکروں میں ملا دیا، تم نے ہمارے کلچر کو تباہ کر دیا، تم نے ہماری ماضی کی تاریخ کو تباہ کر دیا، تم نے ہمارے بزرگوں کی ساری ان کے آثار کو مٹا دیا. بدلہ ایک سے لیا گیا، ایک سے لیا گیا، اور یہ تاریخ ہے کہ ایک ایک قبیلے نے یہی کہا، یہی کہا، ہم مسلمان تو ہو گئے، ہم مسلمان تو ہو گئے، مگر دل میں کھٹک یہی ہے، دل میں کھٹک یہی ہے کہ جس کا ہم احترام کرتے تھے اس کو تم نے رون دیا. بدلہ لیا گیا ایک سے، توڑنے میں سب کے سب شامل نظر آئے. بہر صورت اگر یہ برکت حاصل کی ہے ملت نے تو اس سے بہتر اور کون سی بات ہو سکتی ہے مبارک بات کے قابل. مگر ہم نے یہ دیکھا، ہم نے یہ دیکھا کہ اس بیعت سے تعلق صرف گھرانے کا رہا ہے، اغیار کا تعلق کم رہا ہے، اغیار کا تعلق کم رہا ہے. اور اس کے لیے کسی تفصیل کی اگر ضرورت ہو تو وہ بھی حاضر ہے. اتنا تعلق رہا اس بیعت سے، اس بیعت سے اس کے اہل کا اتنا تعلق رہا کہ آغاز یہی بیعت، پیدا ہوئے تو اس گھر میں، پیدا ہوئے تو اس گھر میں، دعائیں مانگی تو اس گھر میں، بندگی کی تو اس گھر کے لیے، جہاد کیا تو اس گھر کی حفاظت کے لیے، بتوں کو توڑا تو اس گھر میں. اور پھر آگے بڑھ کر ایک وہ بھی منزل آئی کہ جب ختمی مرتبہ دنیا سے رخصت ہو گئے، مسلمان ایک جگہ جمع ہوئے اور صحابہ کرام تشریف فرما دے، امیر المومنین کو مشورے کے لیے بلایا گیا اور کہا یا علی ایک عجیب بات میں مشورہ چاہتے ہیں.
اور وہ یہ کہ ہماری مالی حالت سقیم ہے، ہمارے پاس اتنا روپیہ نہیں ہے کہ ہم خانہ کعبہ کو ہر سال کسوت یا لباس پہناتے رہیں اور اتنا قیمتی لباس پہنائے کہ اس میں سے ہم کئی غریبوں کو پال سکتے ہیں، ہم کئی دیووں کی دستگیری کر سکتے ہیں، اتنا روپیہ کیوں ضائع جائے کہ مٹی کی دیواروں پر برابر کپڑا پہناتے چلے جائیں، کبھی ریشم ہو، کبھی مخمل ہو، کبھی زربفت ہو۔ آ کر نہ یہ قرآن میں ہے، نہ یہ حدیث میں ہے، نہ پیغمبر نے مرتے دم کوئی حکم دیا ہے کہ غلاف ڈالو خانہ کعبہ پر، کوئی حکم نہیں ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اب اس کے بعد خانہ کعبہ پر غلاف نہ جائے۔ آپ نے ارشاد فرمایا تم سب کی کیا رائے؟ سبوں نے کہا ہم سب کی یہی رائے، ہم سب کی یہی رائے ہے کہ قرآن میں کوئی آیت نہیں ہے۔ بہت غور سے سنیے، قرآن میں کوئی حکم نہیں ہے، رسول کا کوئی نص نہیں ہے، رسول نے کوئی حکم نہیں دیا کہ تم ایسا کرنا۔ ارشاد فرمایا قرآن میں آیت نہیں نہ صحیح، رسول کا نص نہیں نہ صحیح، خبردار خبردار، اس کی قسمت کو ہاتھ نہ لگانا، اس کے لباس کو ہاتھ نہ لگانا، قیام قیامت تک اب یہی پوشاک سے ملبوس رہے گا خانہ کعبہ۔ دنیا میں اکیلا یہ گھر ہے جس کو لباس پہنایا جاتا ہے غیرت الہی کا نام لے کر۔ ایک عجیب منزل ہے، ذرا سا پیش نظر رکھیے، سب کے سب حیران ہو گئے۔ کہا کہ کوئی قرآن میں حکم نہیں ہے، ارشاد میں ضرورت نہیں، نص نہیں ہے قطنی مرتبت کی کا، ضرورت نہیں ہے، مگر رہے رہے۔ یقین جانیے یہ وہ منزل تھی کہ صحابہ کرام جان رہے تھے کہ یہ وہ بول رہا ہے جو منیت رسول کی منزل پر فائز ہے، اور یہ وہ بول رہا ہے جو اولاد ابراہیم میں سے ہے، اور یہ وہ بول رہا ہے کہ گھر یہ ہے، گھرانہ یہ، مزاج سے واقف ہے۔ اس پر بڑی گفتگو ہوئی، بڑی گفتگو ہوئی، اور سارے فقہا نے اس واقعے کو لکھا، فقہا نے اس واقعے کو لکھا۔ آپ کو معلوم ہے آج جو مصر سے لباس جاتا ہے، یہ کس وقت جاتی ہے، اور جس کو آپ کہتے ہیں کہ محمل کے ساتھ اور اس پورے ساز و سامان کے ساتھ یہ اس غلاف کو بھیجا جاتا ہے، یہ کس کی وجہ سے ہے، یہ کس کے دم سے ہے، یہ کس کے نام سے ہے، یہ کس کے اشارے سے ہے؟ ورنہ یہ تو طے کر لیا تھا قطنی مرتبہ کے بعد کہ اب اس خانہ کعبہ پر غلاف نہیں آئے گا، مگر علی نے کہا ضرورت نہیں ہے، نہ آیت کی ضرورت ہے، نہ نص کی ضرورت ہے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ مقام ہے جس کو اجتہاد نہیں کہتے، یعنی یہ اجتہاد نہیں، زجتہاد و استحری رستام، میں اجتہاد نہیں کرتا، میں اجتہاد نہیں کرتا، اور نہ میں کسی چوراہے پر کھڑے ہو کر یہ سوچتا ہوں کہ کس راستے پر علی کو جانا ہے۔ زجتہاد و استحری رستام، آستی بردامن حق دستام، میں نے دامن حق سے اپنی آستین کو باندھ رکھا ہے، اس لیے جو اس کا اشارہ ہو وہی کہتا ہوں، جو اس کا اشارہ ہو وہی کہتا ہوں۔ منچو تیرم ان زنندہ آفتاب، یہ تلوار میرے ہاتھ میں نہیں ہے، علی اثرتاپا تلوار ہے، علی اثرتاپا ذوالفقار ہے، چلانے والا کوئی اور ہے، حرکت دینے والا کوئی اور ہے۔ منچو تیرم اوزنندہ آفتاب، ماں رمیتو اس رمیتو در حراب، یہ تلوار علی نہیں چلا رہا ہے، یہ کوئی اور طاقت ہے جو علی کو مصروف پیکار رکھ رہی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ جب خیبر کے دروازے کو ہاتھوں پر دیکھا تو لوگوں نے کہا یا علی یہ کیا کیا، اس کو تو 40 پہلوان نہیں ہٹا سکتے، تو بے اختیار کا ما فلا تو بابا کئی برین قوت بشریہ بل قوت الہیہ، یہ وہ منزل تھی کہ جہاں میں ایک ذرا سی وضاحت چاہتا تھا کہ کتنا ربط ہے گھرانے کو گھر سے، گھرانے کو گھر سے کتنا ربط ہے۔ ارشاد فرمایا کہ خبردار،
اس کے قسمت کو کوئی ہاتھ نہ لگا، اس کے خلاف کو کوئی ہاتھ نہ لگا. اس بیت المال بھرا پڑا ہے، اس بیت المال سے بیووں کی پرورش کرو، اس بیت المال سے یتیموں کی پرورش کرو، مگر خانہ کعبہ کے لباس کو روک کر بیووں کا خیال کرنا غلطی ہے. قوت انتقال ذہن کو سننے والوں کی بہت تیز ہونا چاہیے. علی کیا کہہ رہے ہیں؟ علی یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک امر حق کو روک کر یہ کہنا کہ ہم یہ کام کریں گے، یہ ہمیشہ غلطی ہے، یہ ہمیشہ غلطی ہے. یعنی اس سے پہلے بھی یہ کہہ چکے ہو کہ فدق کو لیتے اس لیے ہیں کہ فوجوں کی تنخواہیں دینی ہیں، اساتر کی تنخواہیں دینی ہیں، اس کو اپنی جگہ پر رکھو، کوئی اور کیا ذریعہ آمدنی نہیں رہ گیا عالم اسلام کے لیے؟ ایک اشارہ تھا رجاعت نے کہا نہیں ایسا نہیں ہوگا، یہی ہوگا جو میں کہہ رہا ہوں. سبوں نے کہا آپ کی مرضی، آپ کی مرضی، آپ کا حکم، جو آپ کہتے ہیں وہی مناسب. اور پھر وہ دن اور آج کا دن کسی نے اس مسئلے پہ غور نہیں کیا، کسی نے اس مسئلے پر غور نہیں کیا. لیکن مجھے یہ پوچھنا ہے آج کہ واقعی خدا کے گھر کو غلاف کی ضرورت کیا ہے؟ کچھ آپ بتلائیں، کچھ آپ بتلائیں کہ خدا کے گھر کو غلاف کی ضرورت کیا ہے؟ اس کو پوشاک کی ضرورت کیا ہے؟ اس کو لباس کی ضرورت کیا ہے؟ جاندار ہے، انسان ہے، اس کو حیا آتی ہے؟ آخر وہ کیا خصوصیت ہے کہ اس کے لیے ایک لباس پسند کیا کہ رہے یہ لباس؟ اور ایک مکان پر اس طرح سے ایک لباس کی تیاری کے لیے اتنی مصروفیت، اتنا شغف، بدعت تو نہیں؟ بدعت تو نہیں؟ اور فقط یہی نہیں، فیہ آیات بینات، اس میں اور بھی نشانیاں ہیں. مقام ابراہیم ایک مصلی ہے، 5000 برس ہو گئے ابراہیم کو دنیا سے گئے ہوئے ختمی مرتبت میں، اور جناب ابراہیم میں 5000 برس کا فاصلہ ہے، مگر پتھر ہے، پتھر ہے، ابراہیم کا نام ہے، ابراہیم کا نشان ہے، کہ یہ ہے مصلی ابراہیم، ہے، رہنے دو، رہنے دو. چاہے زمزم ہے جہاں اسماعیل نے پیر رگڑے تھے اور کنواں نکل آیا تھا، رہنے دو، بھائی سے برکت ہے. مشعر ہے، منا ہے، مروہ ہے، حتیم ہے، وہاں سنگ اسود ہے، وہاں کنکریاں مارنا ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو عقل میں آ سکے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو عقل قبول کر سکے کہ ہاں عقل کہتی ہے کہ یہ ہو. پوشاک اتار دو، اپنی پوشاک اتار دو. ہم جس طرح سے کہیں اس طرح سے چادر اوڑھو، کاندھوں کو اچھالتے ہوئے سعی کرو صفا و مروہ کے درمیان. منا پر قربانی دو، عرفات میں ٹھہرو، مگر یہ نہ پوچھو کہ عقل کیا ہے، یہ نہ پوچھو کہ عقل سے کیا ربط ہے، یہ توجیہ نہ چاہو کہ یہ کیوں، یہ یہاں حکم ہے، یا حکم ہے. قسمت کعبہ سے لے کر قربانی کی منزل تک طواف استسلام حاضر، یعنی پتھر کا بوسہ، استسلام حاضر، یہ سب، یہ سب. اور پھر تمام ممالک کے عالم اسلام، یہ وہ مہینہ ہے کہ حاجیوں کو بھیج رہے ہیں، بڑی تیاریاں ہیں، جہاز سے جہاز جا رہے ہیں، اور کیسی کیسی تیاریوں کے ساتھ کیسے کیسے حاجی جا رہے ہیں. من استطاع الیہ سبیلا، غریب نہیں جا رہا ہے، صاحب استطاعت جا رہا ہے. صاحب استطاعت کون ہوتا ہے کسی قوم میں؟ جو انفلوئنس کرے غریبوں پر، ہمیشہ مستطیع غیر مستطیع پر انفلوئنس کرتا ہے. غریب آدمی امیر آدمی پہ اثر نہیں ڈالتا، کوئی امیر نکلے
تو وہ اثر کرتا ہوا اثر پیدا کرتا ہوا جاتا ہے کہ ہاں یہ بات ہے. تو اس لیے چن لیا دولت مندوں کو, استطاعت رکھنے والوں کو چن لیا کہ تم چلو حج کو تاکہ تمہارا ہر عمل تمہارے شہر کے غربا کے لیے حجت بن جائے. واپس آؤ وہ پوچھیں تو تم کہتے جاؤ ہاں اس طرح سے سنگریزے پھینکے تھے, اس طرح سے کنکریاں ماری تھیں, اس طرح سے چار دیواری کے اطراف تواف کیا تھا, اس طرح سے پتھر کا بوسا لیا تھا, وہاں رکے تھے وہاں بڑے تھے, یوں پہنا تھا, یوں بالوں کو صاف کر دیا تھا, سر کو منڈوا دیا تھا, ساری چیزیں طے کی, مگر کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کیوں. کیوں بات بات میں یہ کہنے والے کہ یہ کون سی عقل مندی ہے, یہ کون سی عقل مندی ہے, یہ کون سی ہر بات پہ یہ کہنے والے کہ تمہاری عقل کو کیا ہو گیا. حج کے دوران میں کسی کو یہ کہتے ہوئے نہیں سنا کہ یہ کون سی عقل مندی ہے. نہیں, اگر کوئی کہے وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ تو کہنے دو, بکنے دو, اللہ غنی ہے عالمین سے, ہم کو کسی کی پرواہ نہیں ہے. آنا ہے تو اسی طرح سے آنا, آنا ہے تو اسی طرح سے آنا ہے. کبھی عرض کر چکا ہوں ابن ابی العجا ایک منزل پر کھڑے ہوئے تھے خانہ کعبہ کے قریب, امام صادق ادھر سے گزرے, کسی نے پوچھا کہ ابن ابی العجا ان کو پہچانتے ہو یہ کون ہے. ابن ابی العجا مشہور دہریہ ہے دور صادق کا, 148 ہجری کا دور ہے, تم پہچانتے ہو یہ کون ہے؟ کہا ہاں, مجھ سے بہتر کون جانتا ہے. کہا کون ہے؟ کہا یہ وہی ہے جس کے جد نے اپنی قوم کے دولت مندوں کو ان کا سر منڈوا کر اس کے چار دیواری کے اطراف دوڑنے کے لیے کہہ دیا ہے, قیامت تک دوڑایا ہے, اب یہ قیامت تک دوڑتے رہیں. یہ وہ ہے, یوں تعریف کی, یوں تعریف کی, یعنی اتنا انفلوئنس ہے اس کا کہ کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ یہ کیوں, کوئی پوچھ نہیں سکتا ہے کہ یہ کیوں ہے, مگر اس کا انفلوئنس ہے. اور سب دوڑ رہے ہیں, سب بھاگ رہے ہیں, سب جا رہے ہیں, سب اسی طرح سے حرکتیں کرتے ہیں جو حکم ہے. تو بھائی من للہ علی الناس حج البیت, اللہ ہی کے لیے ہے انسانوں کا قصد بیت, حج کرنا بیت کی طرح. من استطاع, جو استطاعت رکھے, جو استطاعت رکھے. تو میں کبھی کبھی حیران ہو جاتا ہوں ان تمام تفصیلات کو دیکھ کر کہ حج کو جانے والے, حج سے واپس آنے والے اور پھر حج کی تیاری کرنے والے کبھی یہ غور نہیں کرتے کہ کسی موقع پر اس میں کوئی جدت پیدا کر دیں, اس میں کوئی تعقل کی بات پیدا کر دیں کہ ساری دنیا کے مسلمان مل جائیں, ایک جمہوریت کے ساتھ ایک ووٹ لیا جائے کہ بھئی دنیا ہستی ہے, دنیا ہستی ہے, ایک دن میں لاکھوں جانوروں کو کیوں ذبح کیا جائے. چلیے جمہور کا فیصلہ لے لیجئے, ایک دن میں یہ اتنے لاکھوں انسان یہ صرف سنگریزے پھینکتے ہوئے کیوں کھڑے رہے بچوں کی طرح سے, کوئی اس قسم سے کوئی فتویٰ لے لیجئے, جمہور کا فیصلہ لے لیجئے کہ آئندہ سال نہیں کریں. مگر آپ کو تعجب ہوگا, آپ کو تعجب ہوگا کہ قبر پر جا کے فاتحہ پڑھنے کو شرک بتلانے والے خود چاہتے ہیں کہ یہ عمل ہو, اور اگر کہیں دنیا سے آواز بلند ہو جائے تو اس کے کفر کا فتویٰ دے دیں گے, اس کے کفر کا فتویٰ دے دیں گے کہ نہیں یہ ہونا, یہ ہونا. جو لا مکان ہے اس کے لیے مکان, جس کو کوئی نسبت کسی سے نہیں ہے اس کے لیے یہ نسبتیں, جس کی مرضی معلوم نہیں اس کی مرضی کو حاصل کرنے کے لیے یہ ساری حرکتیں, اور سب خوش سب مطمئن, روپیہ بھی خرچ ہوتا ہے, اور پھر شرک نہیں ہے, شرک نہیں ہے, اللہ ہی کے لیے ہے. اور وہ پتھر ہو تو اللہ کے لیے ہے, دیوار ہو تو اللہ کے لیے ہے, کھڑے ہو کر پردے سے لپٹیں تو اللہ کے لیے ہے, مصلی ابراہیم پر پہنچیں تو اللہ کے لیے ہے, زمزم کے ایک ایک قطرے کے لیے طوفیں تو اللہ کے لیے ہے, یہ سب کچھ منظور ہے.
یہ سب کچھ منظور ہے. اور اگر گھر سے ہٹ کر کوئی گھرانے کا یہ کرے, گھر سے ہٹ کر کوئی ذرا سا گھرانے کے لیے ایسی حرکت کرے تو یہ تو شرک ہے. تو میں تھوڑی سی توجہ چاہتا ہوں, میں نے شاید وقت زیادہ لیا ہے آج. گھر سے ہٹ کر گھرانے کے لیے کوئی ذرا سی بھی گفتگو تو شرک ہے. تو بھئی آؤ فیصلہ کرو, گھر اس کا, گھر اس کا جو ذہن میں نہ آئے, فکر میں نہ آئے, شعور میں نہ آئے, دھیان میں نہ آئے. گھر اس کا جو ہر جہت میں ہو, ہر سمت میں ہو, لامکان ہے. گھر اس کا یہ جس کے لیے کہیں کسی مقام پر ادراک کی رسائی نہیں, اس کے لیے تو یہ سب باتیں. اور جو خود انسان ہو, جو خود انسان ہو, جس کے لیے شکل ہو, وہ صورت ہو, جس کے لیے پہچانا جانا ہو, جس کے لیے تعارف ہو, جس کے لیے آگاہی ہو, جو خود مکان رکھتا ہو, اگر اس کے مکان کی یاد ہو تو, اس کے کسی عمل کی یاد ہو تو, انسان کے لیے انسانی تعلقات کے ساتھ اگر کوئی یاد ہو. میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں؟ یعنی جو لا مکان ہے اس کے لیے تو قبول ہے, اور جس کا مکان ہے اس کے لیے کہا جائے تو قبول نہیں ہے, قبول نہیں ہے. بہرحال دیکھیے یہ فیصلہ کہاں تک جائے گا اور کس منزل تک جائے گا, ایک نہ ایک دن یقیناً زمانے کو طے کرنا پڑے گا اور سوچنا پڑے گا کہ عمل کیا ہے اور یہ عمل ان کو کہاں تک لیے جا رہا ہے. یقیناً ایک وقت آنے والا ہے, یقیناً ایک وقت آنے والا ہے, آپ سن لیں گے کہ جہاں طے کیا جائے گا کہ آؤ اپنے اعمال کا ایک جائزہ لے. میں اپنے تقریر کے آخری حصے پر پہنچ رہا ہوں, اس لیے کہ ان منازل کو طے کر لینا بہت ضروری ہے پرسوں رات سے پہلے, اس لیے کہ 17 رمضان تک ہم کو مختلف چیزوں کو ختم کرنا ہے. اس سلسلے میں امیر المومنین دنیا سے جا رہے تھے, ظاہر ہے موت سب کے لیے, موت سب کے لیے. آپ یاد رکھیں گے بادشاہوں میں, فقہا میں, محدثین میں, علماء میں, ائمہ مسلمین میں کوئی ایسا ہے کہ جس نے مرتے وقت خانہ کعبہ کے لیے وصیت کی ہو؟ کوئی ایسا نظر میں ہے کہ جس نے خانہ کعبہ کے لیے وصیت کی ہو؟ یہ علی ہیں, یہ گھر والے ہیں, یہ گھرانہ ہے. اللہ اللہ فی بیت ربکم, علی دنیا سے جا رہے ہیں زبان پہ یہ جملہ ہے, ہاں ہاں اپنے رب کے بیت کا خیال کرنا, بیت اللہ کا خیال کرنا. فلا تقلوہ, اس گھر کو کبھی تنہا نہ چھوڑنا. ان ترے کا لم تناظروا, اگر یہ گھر چھوڑ دیا جائے گا تو تم پہچانے نہ جاؤ گے. یہ علی کا فلسفہ دیکھیے, اگر اس گھر کو چھوڑ دو گے تو تم پہچانے نہ جاؤ گے. آج عالم میں تم کو پہچانا جا رہا ہے فقط اس گھر کی وجہ سے. یہ امیر المومنین کی معرفت دیکھیے, ان تورے کا لم تناظروا, اگر تم نے اس کو چھوڑ دیا پھر مہلت نہیں ملے گی, پھر مہلت نہیں ملے گی, پھر ایسا عذاب آئے گا کہ پہچانے نہ جاؤ گے. اللہ اللہ کی بیت ربکم, ہاں ہاں اپنے رب کے بیت کا خیال کرنا, اس کی نگرانی کرنا, اس کی محافظت کرنا. یہ ایک جملہ ہے, میں آپ کو کھلا چیلنج کرتا ہوں کہ تاریخ اسلام کے ایک ایک ورق کو پڑھ ڈالیے اور کسی کے متعلق یہ کہیے کہ مرتے وقت کسی نے ایک فرد نے پورے تاریخ اسلام میں خانہ کعبہ کا ذکر کیا ہو. یہ گھرانہ ہے, یہ گھر, یہ گھرانہ ہے, یہ گھر. اب ایک اور منزل, اور ظاہر ہے کہ معلوم نہیں کتنی صورتیں ایسی پیدا ہونی چاہیے, لیکن تاکہ آپ کے پاس معلومات کا ذخیرہ ہو. خانہ کعبہ کے پاس بیٹھے ہوئے امیر المومنین, ارشاد فرمایا کیوں مسلمانوں, یہ جو اس بیت کا خالق ہے وہ غنی ہے نا؟ کہاں. قادر ہے؟ کہاں.
اس کے پاس خزائن ارض و سما ہے. اس کیا ہاں کا کیا ہوتا اگر اس کے پتھر یاقوت کے ہوتے؟ یہ امیر المومنین کی فکر ہے. کیا ہوتا اگر اس کی اینٹیں زمرد کی ہوتی؟ کیا ہوتا اگر اس کے ارد گرد وہ باغ ہوتے کہ جن باغوں کو دیکھنے کے لیے دنیا سے انسانیت آتی؟ کہ ایسے باغ ہم نے دیکھے نہیں تھے. اور کیا ہوتا اگر اس کی دیواریں اتنی بلند ہوتی کہ سوریا تک اس کی دیواریں بلند ہو جاتی اور نگاہ زرو جواہر کی وجہ سے اس پر جمتے ہوئے خیرہ کرتی؟ یعنی یہ کیسی باتیں ہیں؟ ارشاد تو میں پوچھ رہا ہوں کہ کیا ممکن نہ تھا یہ خالق سے کہ اپنے گھر کو اس طرح سے بناتا؟ کچھ ہے سومناتھ ذہن میں؟ دیکھیے فکر کہاں تک جاتی ہے. کچھ ہے منادر ذہن میں؟ اور اس کے آگے زباں بندی ہے. اس کے آگے زباں بندی ہے. بڑی نازک منزل ہے, بڑی نازک منزل ہے. کہ یعنی اگر ایسا ہوتا تو کیا ہوتا؟ ارشاد فرمایا اگر ایسا ہوتا تو انبیاء کی ضرورت نہ ہوتی, تبلیغ کے لیے کسی حاجی کی ضرورت نہ ہوتی, فقط اس کا ایک گھر ہوتا, یاقوت کا, ہیروں کا, زمرد کا, جواہر کا, موتیوں کا. اور سجدہ کرنے والے اپنی نیتوں کو چھپائے ہوئے بے اختیار آتے, بے اختیار آتے, پتہ نہ چلتا اخلاص بندگی کا کہ زحمتیں اٹھا کے کون آ رہا ہے, مصیبتیں اٹھا کے کون آ رہا ہے, اور یاقوت و زبرجد و زمرد کو دیکھنے کے لیے کون آ رہا ہے, اس سے استفادہ کرنے کے لیے کون آ رہا ہے. اس لیے ذات واجب نے ایک طرف اپنے انبیاء کے لیے فقر و فاقے کو پسند کیا, دوسری طرف اپنے گھر کے لیے ایک ایسی غربت کو پسند کیا کہ جہاں امیری کا تصور نہ ہو وہ گھرانہ یہ گھر. الہی و سیدی و مولایا و ربی, خدا بندہ ہم کو کامل امام, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بدلا, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرما, تعجیل فرما.